السلام علیکم دوستو، میں آپ سب کو اپنے چینل ایوری ڈے آئیڈیاز 2023 میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے، میں نے ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے۔ اللہ پاک کی قدرت کے مختلف شاہکاروں اور قدرت کے مختلف نمونوں کے بارے میں۔ جس طرح آپ نے پہلی میری دو ویڈیو کو دیکھا ہے، ایک نئی ویڈیو میں اپلوڈ کر رہا ہوں جو مختلف قسم کے پرندوں، جانوروں، آبی مخلوق اور مختلف قسم کے حیوانات کے بارے میں ہے۔ جی ہاں دوستو، اللہ تعالیٰ ہم سب پر بہت مہربان ہے۔ ہم صرف انسان ہی اس دنیا میں نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں خوبصورت جانور، قسم کے آبی مخلوق، پرندے چرند، خوبصورت وادیاں، خوبصورت اللہ پاک کے کرشمے اور نظارے۔ جی ہاں دوستو، جس طرح قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے اللہ تعالیٰ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو جناب اسی طرح ہم سب کو اس دنیا میں اللہ پاک ایک جنت کی سیر کرواتا ہے اور جنت نظیر وادیوں ہمیں عطا کی ہے تاکہ ہم اللہ پاک کے تمام نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ جی ہاں دوستو، اس کے ساتھ ساتھ آپ خوبصورت نعت اس کے ساتھ سنیں گے اور خوبصورت نظاروں سے لطف اندوز ہوں گے۔ اپنے بچوں کو دکھائیے، وہ مختلف قسم کے خوبصورت نظارے دیکھیں گے اور نعت بھی سنیں گے، آپ کو ثواب بھی ملے گا، ٹھیک ہے، اور نئی جگہوں کی سیر بھی ہو جائے گی۔ چلتے ہیں، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو ایوری ڈے آئیڈیاز 2023 کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی اس کو لائک کرے، واچ کرے، کمنٹ کرے اور آخر میں سبسکرائب کرے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ محمد ہے وہی ختم رسل ہے، مقدوم مرابی ہے وہی والی قل ہے، اس پر ہی نظر، اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔ مزمل یاسین و مدثر طہ، کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا، مزمل یاسین و مدثر طہ، کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا، کیا شان ہے اس کی، کیا شان ہے اس کی کہ جو امی لقبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ ذات کے جو مظہر لولا کلمہ ہے، جو صاحب رف رف شب معراج ہوا ہے، وہ ذات کے جو مظہر لولا کلمہ ہے، جو صاحب رف رف شب معراج ہوا ہے، اسرا میں امامت، اسرا میں امامت جس نبیوں کی ملی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے۔